अल्हम्दुलिल्लाह कफा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल वरा शम्म सिद्दुहा बदरी तुजा सदर लुला नूर लुदा फकान काबा कौसैन आओ अदना मिलेगी जन्नत पिएगा कौसर कदर में उसको ही चैन होगा नमाज उसकी कबूल होगी जिसके दिल में हुसैन हो सारे हाथ जाके नारे रिसाला जो है मेरे बच्चों तुहाडी में कुरान की आयतों का कबीला हुसैन है हम गरीब सुन्नियों का हीला हुसैन है जिसकी रसाई नबी तक न हो ऐ दोस्तों उस शख्स का जहान में वसीला हुसैन है उस शख्स का जहान में वसीला हुसैन है ले नाम सुबह शाम सहाबा का आओ आओ बिस्मिल्लाह नारे तकबीर नारे रिसालत नारे ताकीद नारे रौसिया अच्छा बोलो मिलके बोलो सारे बोलो नारे हैदरी उलमाए अहले सुन्नत सारे बाबा से बुलंद दुरूद शरीफ पढ़ो मेरे आका दी ले नाम सुबह शाम सहाबा का ले नाम सुबह शाम मेहरबानी ले नाम सुबह शाम सहाबा का कर चर्चाए आम सहाबा का थोड़ी तवज्जो घट है ले नाम सुबह शाम सहाबा का
कर चाहे आम सहाबा का कर तुझको तलब है जन्नत की तो पल्ला थाम सहाबा का तुझको तलब है जन्नत की तो पल्ला थाम सहाबा का अबू बकर हिंचो काबा उमर कर तवाफ ओस्त उस्मान आबे जमजम अली हज्जे अकबर अस्त तेरा हुस्न ऐसा कमाल है जिनी जग में कोई नाम निशान है करे कौन तेरी बराबरी तेरा हुस्न रब का जमाल है बलगल औलाद कमाल तेरे चल में फरिशा ईशान ने तेरे सदके दो ए जहान ने तेरा खुल्क सब तो अजीम है दिता फैसला कुरान ने कशफत तो जावे जमाल ही मैं दुखी हाँ आपका करम करो मैं दुखी हाँ आपका करम करो मैंनु रंज गम को बचा लवो किते होर लगता नी दिल मेरा मैंनु दर ते अपने बुला लवो करते अपने बुला लवो हसनत जमी खिसाल ही जे नसीब मेरा वफा करे जे नसीब मेरा वफा करे मेरा दिल सदा ए दुआ करे चुमा जालियां रोजे दिया जे नसीब मेरा वफा करे सल्लो अलाए वाली सारे मिलके पढ़ लो अल्लाहुम्मा सारे सारे मजमा बहुत बड़ा है अल्लाहुम्मा सल्ले अल्लाह सल्ले अल्लाह सल्ले अल्लाह मदीने तमाही सल्ले अल्लाह अरशाद राही सल्ले अल्लाह महबूबे इलाही सल्ले अल्लाह नूरे इलाही सल्ले अल्लाह करम ही करम सल्ले अल्लाह रखदा भरम सल्ले अल्लाह नबी मोहतरम सल्ले अल्लाह अखियां दा नूर सल्ले अल्लाह दिल दा सुरूर सल्ले अल्लाह नूरन अल्लाह नूर सल्ले अल्लाह हलीमा दा तारा सल्ले अल्लाह जिदा दिल होवे हलीमा दा तारा जगदा नजारा साडा सहारा रब दा प्यारा फरिशां ते आए सल्ले अल्लाह रंग थे सवाए सल्ले अल्लाह उजड़े वसाए सल्ले अल्लाह सीने चलाए सल्ले अल्लाह अपने बनाए सल्ले अल्लाह इत्थे मैं पढ़ रहा ओ जदन हजूर दे दादे ने मेरे नबी नो चाया ते काबे आले पासे जान लगे किबरी दी रिवायत है हजूर दा दादा काबे आले पासे जा रहा है ते काबा मेरे नबी आले पासे आ रहा है क्या बात है गुलाम रसूल काबा हजूर दे पासे ते मेरा नबी दा दादा काबे आले पासे हजूर दा दादा हैरान होके पुछदा है काबा तेनू होया क्या है काबे विच आवाज आई है अब्दुल मुत्तलिब मैं सिर्फ काबा हां जेड़ा तेरी झोली विच है वो काबे दा काबा है माना बनता है मालिके हर शाह मालिके मालिके हर फेल हो जाओगे मालिक मालिक
कैमरा मैन भी डागर बैठा है तो सारे नु कैच कर कल्ला मैं नहीं आ सारे नबी के दीवाने हैं मालिके हर शाहिदा मालिके क्या बात है तो मैनू पता लग रहा जी मैं अपने मुल्तान शहर पढ़ रहा हूँ हर शाहिदा मालिके हर शाहिदा क्या बात है कैमरा मैन तू हुण जा गया मेरा बच्चा तेरा मेरा मुकाबला हो गया है मालिके मालिके हर शाहिदा मालिके मालिके क्या बात है मेरा भाई पीछे बैठा होया तो सोना पढ़ रहा है ये आगे बैठा होया तो चुप की थी बैठा है मालिके मालिके हर शाहिदा मालिके मालिके हर शाहिदा मालिके मौलाना कौन मालिके अल्लाह नाल इन्ना आतैना कल कौसर ते नाल बशीरा व नजीरा ते नाल तिलकर रसूल से नाल सुम्मत वल्लू वजूहकुम जीम नाल चाहे दूफी सबील हे नाल हबीबे खुदा खे नाल खातमुल अंबिया तू बोल न बोल रे नाल रहमत लिल आलमीन मालिके हर शाहिदा मालिके मालिके हर शाहिदा क्या बात है जड़े खड़े हो मालिके मालिके हर शाहिदा मालिके बेटा दीवार के आसरे नाल सवाब नहीं मिलता मौलवी नाल पढ़ के कुछ मिलता है मालिके मालिके हर शाहिदा मालिके मालिके हर शाहिदा मैं तेरा बदला भी ले लांगा इना बोल मालिके मालिके हर शाहिदा मालिके मालिके कौन मालिके जेनाल जालिकल किताब ला रे मफी रे नाल रहमतल लिल आलमीन सीन नाल साकिए कौसर शीन नाल साहिब मुबशिरा व नजीरा सुआद नाल साहिब कमाल जुआद नाल जन्नत जामिन तोई नाल ताहिर अथर जोई नाल जुल्म मिटावन वाला ऐन नाल अजमत वाली गैब नाल गैब दिया खबरा देवन वाला मालिके मालिके हर शाहिदा मालिके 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 हर शाहिदा जड़ा चुप की थी बैठा है उन्हें चुप रहने दो इतने वही बोलेगा जो तुझे नबी लाजिम होगा मालिके जी मेहरबानी मालिके मालिके हर शाहिदा मालिके मालिके शाबाश बेटा हो तेरी मेरी सुलह हो गई है ठीक हो गया है मालिके मालिके मैं सदके हो जावा मैं सदके हो जावा फे नाल फातिमा दा बाबा काफ नाल कूनो मा साजगीन वड्डे काफ नाल का कद जा कुमिन अल्लाह नूर लाम नाल लेके मिसाल मीम नाल मुस्तफा नून नाल नूरानी चेहरे वाला वा नाल बरफा नाल का जिक्र रख वा नाल बरफा नाल का जिक्र रख लाम नाल लाओ कसम से हाजल बलद सदे टेपी बंदा चेक करके लाए जरा नहीं बोलता हे नाल हल अता अल इंसान ये नाल यासीन वल कुरान सुभान अल्लाह मालिक हाथ चाके सारे नारे सुभान अल्लाह राई वेल पर जवाब ना जावे अगले पिंड तक आवाज जावे नारे रिसालत मालिक हर शाहिदा मालिके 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 हर शाहिदा मालिके जी बिस्मिल्ला काबा आखरे आए काबा आखरे आए मालिके मालिके हर शाहिदा मालिके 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 हर
हर शाएदा मालिक हे सोहना प्यारा प्यारा हे जगदारा दुलारा हे सोहना प्यारा प्यारा सरेकी समझ आती है गिलानी समझ आता है गिलानी नु उधार दिता है तो मैं किथे समझ आवणा है हे सोहना प्यारा अच्छा जेड़ा हुण तुसा वजीर आजम बनाए ओने मुल्क च वसे दुध दिया नहरा चला दितियां ना सा नहीं चला सके हे सोहना प्यारा प्यारा हे सोहना प्यारा प्यारा हे जगदा रात दुलारा हे सोहना प्यारा प्यारा हे जगदा रात दुलारा जो कुछ भी कुन विच आया हे उसका सारा सारा हे फिरऔन सुना मन वाला दौर विच हर बंदे दा अपना अपना जहन है दुकानदार तो पूछो भी तेरे नजदीक कीमत वाली चीज क्या है वो आके अजे सारिया गल्लां छड्डो मेरी दुकान बड़ी कीमती है मौलवी जाफर कुरैशी तो पूछ लो भी तेरे नजदीक कीमत वाली शाय क्या है वो आखेगा चुप करो मेरी तकरीर बड़ी कीमती है सियासतदान तो पूछो वो अपना जवाब देगा जी मेरी सीट कीमती है जमींदार तो पूछो वो आखेगा मेरी जमीन कीमती है हजारों का मजमा है आओ आज कुरान के जरिए अपने रब तो पूछते हैं क्या बात है क्या बात है जी मैं राजी हो गया यकीन मनो मैं राजी हो गया तुहाडे इस जुमले तो राजी हो गया इहदा मतलब है तुहाडा सीना मदीने वाले पासे रवान हुआ है यकीन मनो मैं राजी हो गया तुसा हद मुका दित्ती इस जुमले विच मैं चुप कर गया तुहाडी तवज्जो है यानी कि बजाए पीपल पार्टी वाले तो पूछो मुस्लिम लीग तो पूछो काफ लीग तो पूछो नून मीम जमीन लीग तो पूछो इस तो चंगी गल है कि बंदा ओदे तो ना पूछे जाए मां दे पेट विच सानू रिस्क पूछाया है जिथे ना नवाज शरीफ जा सकदा ना भुट्टू दा पीऊ जा सकदा उस रब तो पूछिए कि अल्लाह तू फरमा तेरे नजदीक कीमत वाली चीज क्या है रब तो पूछण दा तरीका है रब दा कुरान कुरान कल भी अजीम हा कुरान अज भी अजीम है मेरे बच्चों कुरान कल भी बेअब हा कुरान अज भी बेअब है तो हुण इजाजत दो मैं कुरान पढ़ के दसा कि अल्लाह दे नजदीक कीमत वाली चीज क्या है भाई इंसाफ जी करनी है ना मेरे नाल इंसाफ जी देवबंद बैठे हो अहले हदीस बैठे हो आए बैठे हो ना अल्लाह के घर बैठे हो कोई मेरे प्यू के घर तो नहीं आए बैठे अल्लाह के घर आए बैठे हो तो अल्लाह के घर मैं भी आया बैठा इस इलाके का नाम क्या है महमूदाबाद शरीफ महमूदाबाद जी दूसरा नाम मेरे मुंह से नहीं आता मुंह छिवी जी ना जावे बोलना अच्छा महमूदाबाद चलो महमूदाबाद यकीन मनो महमूदाबाद के लोगों को इन बच्चियों को मैं अपने बेटे की शादी से देवा दावत कोई मैं तुहाड़े जलसे ते टेलीफोन ते आ गया भी तुसा मेरे पुत्र की शादी ते आओ तुसी हईस बना के मुल्तान आ जाओ ते मेरे बच्चे की शादी की बारात जाने वाली होवे तुसी आपस च लड़ाई शुरू कर दो ये हो सकता है ना मे भी हो सकता है ते मैं आखांगा वाह भाई वाह महमूदाबाद वाले ना तुहानू पत्थोकी विच लड़ाई याद आई है ना छांगा मांगा है ना जी ना तुसा सहीवाल लड़े हो ना उकाड़ा लड़े हो मेरा बच्चा तुसा किची नहीं लड़े लड़ाई मेरे पुत्र की शादी से हो तुसा चंगा भाई कमाल किया है मैनू ईमान नाल दसा है मेरे पुत्र की शादी से तुसा आके लड़ो लड़ो ते मैं नाराज होवांगा ते मैं अल्लाह दे घर आके सात किले छोड़ के तनु लड़वा के चला जावा अल्लाह नहीं फरमाएगा चन्ना मेरे नबी दा उम्मती है उम्मती कट्ठे होए ना ता कुरान सुनाया है ना नबी दा फरमान सुनाया है लड़ा के चला गया है सुभान अल्लाह
तवज्जो है ना। अच्छा इतने अली दा नारा जरूर लाया मोहम्मद अली मोहम्मद का नारा लाओ अली का नाम भूल जाओ फिर कितने रायमंड के पार बंदा जावे नारा है तो बच्चो मैं कुरान पढ़ा है मेरे को मसलन मैं आदत है मैं बड़ी जटा के अंदाज समझा के तकरीर करता ए और गल कोई समझे या ना समझे मेरे को ले क्या है मस्जिद टोपिया ले तू बोल ये क्या है ए अच्छा ए कितना चीजा हो गई तीन घड़ी एक चादर दो साफा तुहाडे विचों कोई बंदा पूछ लवे जाफर कुरैशी इन्ना चीजा विचों कीमत वाली चीज केड़ी है मेरा हक बनता है मैं डंडी ना मारा मैं दसा देवा ते जमीन दा मालिक कौन है आसमान दा हवामां दा फिजामां दा हजरो शजर दा शमसो कमर दा मलिक सरदार हवामां दा फिजामां दा हजरो शजर दा शमसो कमर दा मलिक सरदार दा गिनती शुमार दा मालिक है अल्लाह हुण अल्लाह कने पुछदे हैं कि तू फरमा तेरे नजदीक कीमत गिनती शुमार दा मालिक है अल्लाह हुण अल्लाह कने पुछदे हैं कि तू फरमा तेरे नजदीक कीमत वाली चीज क्या है अल्लाह का ऐलान अल्लाह फरमाते हैं रब का जज वाली चीज क्या है अल्लाह का ऐलान अल्लाह फरमाते हैं रब का जज नबियों की लाजा गरीबों का काजा काबे का हज्जा मक्के का जज्जा सुभान अल्लाह ओ महजबीना ऐनल यकीना ओ नाजनीना बोल देओ मैनू चंगे लगो ना लगो हुसैन नू बड़े चंगे लगदे ओ जड़ा नेजे ते चढ़ के कुरान पढ़दा सुभान अल्लाह दा ऐलान लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना अहले हदीस बैठे हो ता जाओ तफसीरे सनाई ले आओ देवबंद हजरात बैठे हो अशरफ अली थानवी दी तफसीर ले आओ तर्जमा तुहानू इक्को ही लभेगा लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना अल्लाह फरमा रिहा ओ लोगो अगर मैं रब दे नजदीक कोई कीमत वाली चीज है तो इक्को चीज है अल्लाह केड़ी फरमाया उसवतुन हसना अगर कीमती चीज है तो मेरे नबी दा किरदार कीमती है किरदार कीमती है मेरे जिम्मे तो उनवान लगन जाहिर किसी आलम नाल मशवरा करना तो आखिया यार इक्को ही लाओ मगर इना ला दिता है मैं जोड़ बना बनाता है अल्लाह फरमेंदा है मेरे नबी दा किरदार सुभान अल्लाह किरदार कीमती है कैसा किरदार है आखोगे मौलवी व्हाट इज द किरदार क्या है किरदार मैं अर्ज कर देना समझन मेरे बच्चियां दा काम है समझावन मेरा काम है ओए मोबाइल विच जब तक सिम ना होवे मोबाइल बेकार है भावे बैटरी भी पूरी होवे सिग्नल भी पूरे होवे ना अगर मोबाइल विच सिम नहीं मोबाइल बेकार है अगर तेरे सत फुट दे कद विच नबी दा इश्क नहीं बल तू जा तू ही बेकार है
ربانی تینو اللہ ہور رزق دے وے اللہ فرما رہا ہے میرے نبی دا کردار قیمتی ہے اے موبائل وچ سم نہیں موبائل بیکار تو نا دا مسلمان ہے تیرے دل وچ نبی دے عشق دی لگن نہیں جذبہ نہیں تا تو وی بیکار ہے اج دل بندی یاد آئے نبی میری شفاعت کرائے گا اہل سنت یاد آئے نبی میری شفاعت کرائے گا اہل حدیث یاد آئے نبی میری شفاعت کرائے گا شیعہ یاد آئے نبی میری شفاعت کرائے گا اے میرے ہاتھ بننے ویکھو میرا منہ ویکھن نہیں وے آئے قرآن سنن آئے ہو یا نبی دا فرمان سنن آئے ہو 72 فرقہ دا اے نبی ساڈی شفاعت کرائے گا ضرور کرائے گا لیکن شفاعت دے لفظ تے غور کرو شفاعت صفے وچوں نکلی ہے اور صفے دا لفظ ذمہ دار جان دن کیا ہے زمین میری ہے تے میں ابو بکر نو دے دتی ہے تے ہمسایا میری زمین دے بننے نال بننا غلام رسول دا سانجا ہے اے درخواست دے سکدا ہے جج صاحب میری زمین نال جعفر قریشی دی زمین دا بننا سانجا ہاں اے ابو بکر نو دے دتی ہے کتھے محمود آباد کتھے ملتان جج وی آکھے گا فیصلہ تیرے حق کردا علماء بیٹھے شریعت وی آکھے گی فیصلہ تیرے حق تے چاہے میاں کا زمین میری ہے میں تانوں کیا جج سا میں ابو بکر نو دے رہا او آکھے گا چپ کر جا جدا بننا سانجھا ہے اونوں زمین مل سکدی ہے آؤ آؤ جتنا بیٹھے ہو اگر چاہدے ہو نبی ساڈی سفارش کرن نبی دی شریعت نال بننا سانجھا رکھ لو جڑے بندے نہیں بولے انہاں دی تقریر سنن دا ول ہی آیا میری سفارش ہوئے گی تیری میرا بننا ہی سانجھا نہیں چہرہ ہے عیسائیاں والا دل ہے ہندوؤں والا ہاتھ ہیں سکھاں والے سینہ ہے قبلہ بدھ متاں والا پیر ہیں ڈاکواں والے نہ مسلمان رکھوالے کھاندا سود ہے نہ حاجی رکھوایا بیٹی دا حق پی جانا ہے منبر تے بہ کے امت نو لڑوانا ہے تیرا کیڑا بننا میری نبی دی شریعت نال سانجھا ہے آ سانجھا کر لے بننا اج سکھا جاوے دور تو پتہ لگ جاوے گا سکھڑا آ رہا ہے کیوں اودی داڑی تو اودی پگڑی تو اودی چال ڈھال تو کیوں کیا وجہ اوے او سکھ وی جھوٹے گرو نانک دیاں گلاں تے عمل کردا ہے ہر سکھ کول گرو نانک جھوٹے دیاں پنج سنتاں ہیں پنج نشانیاں ہیں جڑیاں کاف نال شروع ہوندیاں کرو موبائلاں وچ فیڈ نیرے مزے نہ لائے کرو عمل وی کیتا کرو مزے گلو کارا دے لوینن تقریرہ تے عمل کریندا ہے تاکہ مینو وی فائدہ ہوئے تانو وی فائدہ ہوئے سبحان اللہ جڑے سمجھ گئے ہو میں تہاڈے متھے پر مہربانی تہاڈی سبحان اللہ خدا دی قسم ہے آ جاوے سکھڑا ہر سکھ نے گرو نانک دیاں پنج چیزاں اپنے کول رکھیاں ہیں جڑیاں کاف نال شروع ہوندیاں ہیں کیس ہر سکھ دے وال وڈے ہون گے کرپان ہر سکھ نے رکھا ہوئے گا کڑا ہر سکھ نے پایا ہوئے گا کچھا ہر سکھ پول ہوئے گا کنگھا ہر
سکھ کول ہوئے گا حیا نہیں آندا ایک سکھ اپنے جھوٹے گرو نانک دیاں پانچ چیزاں رکھی پھردا ہے تو 80 سال دا ہو گیا ہے جب تک دو دفعہ میرے نبی دی سنت نو قتل نہ کروا میں نائی کول تینوں سکون نہیں آندا تو کیویں جنت جاویں گا پڑھ پڑھ عالم فاضل ہوئیو کدی من اپنے نو پڑھیا ہی نہیں انہیں چاچا جانا ہے مندر مسیتا کدی من اپنے وچ وڑیا ہی نہیں انہیں لڑتا ہے تو لوکاں نال کدی نفس اپنے نال لڑیا ہی نہیں اوے بلے شاہ اُبدیاں پھڑ لینا ہے جڑا وچ بیٹھا اُنہوں پڑھیا ہی نہیں جلسہ نہیں ہے جلسہ عام بن رہا ہے جلسہ ہوں گا 100-200 بندے دا جتے ہزارہ آ جانے وہ جلسہ نہیں ہوں گا وہ جلسہ عام ہوں گا ہے اور انہاں ہزارہ میں کئی اور ہی بیٹھیں گے انگوٹھے نہیں چوم دے کئی اور ہی بیٹھیں گے جنازہ دے بعد دعا نہیں منگ دے وہ صرف تبصرے کرنا آئے ہوئے ہیں کہ انہاں نے مولوی ملتان تو منگوایا چل ویکھیے تے صحیح ہے یہ کردہ کیا ہے یہ دا مجمع کردہ کیا ہے انہوں دس دو تماشا لگانا اور ہے نبی کا ذکر سنوانا اور ہے سبحان اللہ سبحان اللہ کیا قیمتی ہے میرے نبی دا شابش میرے شیر بچوں کیا قیمتی ہے کردار قیمتی ہے کردار ہی نہیں ہے سانو پتہ ہی نہیں کردار کیا ہے اے لکھ دیتا ہے شان صحابہ پڑھنی ہے سیرت نبی پڑھنی ہے نہ پڑھا سویرے آخر گے چنگا رہ گیا مولوی ساڈیا تو آخیا منیا نہیں کہ تسا عمل نہیں کرو گے نبی بھی آکھے گا چنگے رہ گئے ہو مرغے انہوں کھواندے رہ گئے ہو گل ہو گئی ایک ہی نہیں مر گئے میں تہاڈی نسل نوں سمجھا کے جاواں گا سبحان اللہ سبحان اللہ نبی دی شریعت نال بننا سانجھا رکھو سبحان اللہ سبحان اگر چاہندے ہو نبی تواڈی میری سفارش کرے سبحان اللہ تو 6 بچے دا پیو بن گیا ہے تینوں غسل دے تین فرض ہی نہیں آئے تیرا کیڑا بننا سانجھا ہے نبی نال اللہ پتر تیرا پیدا ہو گیا ہے 5 دن مولوی گھر رہ گیا ہے تیرے کول اتنا جرات نہیں کہ تو انہیں کان وچ بانگ دے میں تیرا کیڑا بننا سانجھا ہے انہاں بچیاں تو پوچھو انہاں تو سکھے کرو انہاں وچ جڑا کرکٹ دا شوقین بیٹھا کوئی آدھا میں سعید اجمل بناں گا ہسو نہیں میں سمجھاون لئی گل کر رہا ہوں چھوٹے جو بچے ہیں کوئی آدھا میں سعید اجمل بناں گا اودے وانگو مولنگ کراندا ہے اودے وانگو وردی پہندا ہے تو بھی کدے آکھنا میں محمدی بناں گا سبحان اللہ تیرے کول تے بچے ہی جت گئے تیرے کول تے بچے ہی جت گئے صحابہ کرام نے نبی دی شریعت تے زندگی گزاری سبحان اللہ اڑ صحابہ صحابہ کوئی کیا شریعت تے زندگی گزاری ہے ایک جگہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو چل رہے ہیں اچانک گر پائے پتر نے آگا کوئی بال نہیں گر گئے ہو سن دوسری دفعہ بال اٹھو گئے میرے عمر بار بات گر گئے چوتھی مرتبہ بیٹا آگا ہے ابو خیر ہے یہاں جب آپ آتے ہو گر پڑتے ہو عمر کا آنسو نکلے فرمایا ایک دفعہ حضور کے ساتھ ہم جا رہے تھے یہاں حضور اچانک گر پڑے تھے بس جب یہاں آتا ہوں مجھے اپنے نبی کا گرنا یاد آئے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنوں شان صحابہ سناواں میرا نعت خان میرے نال ہے ایدی قدر نہیں کرو گے میں ناراض میرا گن مین باہر ستا پہ آئے اودی قدر نہیں کرو گے ناراض ڈرائیور دی قدر نہیں کرو گے میں ناراض یار افسوس دی گل نہیں میرے جڑے ساتھی ہیں انہاں دی قدر نہ کرو میں ناراض ہو جاساں
وہ کیڑے بد بخت ہیں جڑے نبی دے یاراں دی قدر نہ کرن تے آکھن اسا جنت جاسوں سبحان اللہ میں تے ایک جملے وچ گل مکا دتی ہے میں ٹکے دے مول میری ناراضگی مول نہیں لے سکدے ول متا نہ آوے او دے بغیر تے تواڈی میری نہ دنیا وچ گزرتی ہے نہ قبر وچ نہ آخرت وچ سبحان اللہ اور سبحان اللہ اللہ نے بڑی ونڈ رکھی ہے ہن تساں ایک پاؤ ذہن مینوں دے دیو تاکہ میں گل کر سکا ذہن میں نو دیو گے سبحان اللہ بھا میں نہ آکو پانچ سات منٹ میں گزارا کر لے سا لیکن دیکھو انٹرنیٹ دا دور ہے زمانہ بڑا کل مند ہے تو سا غور فرماؤ اللہ نے اپنا نام رکھیا ہے اللہ سبحان اللہ اپنا نام رکھی اللہ حروف پاکن چار تے نکتا کوئی نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ نا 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 علی مزہ نہیں آیا میرے نبی دا نام ہے نام اس میں گرامی ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محمد حرف پاکن چار نکتا کوئی نہیں سبحان اللہ اچھا ہون سارے آکو اللہ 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 کھل گیا نا اللہ کھل گیا نا اللہ کھل گیا نا اللہ کھل گیا نا کھل گیا نا ہون نہیں بولے گا میں اٹھے آ جانا تو میرا ویزا نہیں لگتا اللہ کو منہ کھل جاتا ہے اللہ فرمے تو کوئی گل نہیں میرا محبوب کئی لوگ ہون گے تیرا نام ہی چمن گے تیرے پیرے دی خاک ہی چمن گے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ شاباش شاباش قبلہ صاحب پر اللہ کو فارغ ہے بندے بڑے پیارے ہیں یار میں تا حیران ہویا بیٹھا اللہ فرمیدا ہے میں اپنا نام رکھیا اللہ ہر نقطہ کوئی نہیں حرف چار تیرا نام ہی رکھیا ہے محمد نقطہ کوئی نہیں حرف چار اے اللہ آکھن گے انہاں دا منہ کھل جائے گا تیرا نام ہی ایسا رکھیا محمد اے انج نہیں چمن گے اگر میں انہاں دے لبا کو دو دفعہ نہ چمواں تے میں محمد تیرا رب ہی نہیں ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ شاباش شاباش ملن شروع ہو جاسن ہو اللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن الرحیم المالک قدوس سلام مومن مہمن عزیز الجبار المتکبر الخالق البارئ اے وی 99 نام ہے 99 نام ہے 99 نام لو سنی تیرا ہاتھ رو تو بولی ورنہ کوئی ضرورت ہی نہیں اللہ کے نام بھی 99 اور کرسی قرآن کے آخر میں میرے نبی کے نام بھی 99 سبحان اللہ اُتے بھی 99 اُتے بھی 99 اس تو وڈی شان صحابہ میں کیویں پڑھا ایک ذمہ لاوا نا ایک صحابی دا شان پڑھ مزہ تا وتا ویا چلو کوشش کردے ہیں اللہ دے نبیاں دی تعداد 1,26,000 سبحان اللہ سبحان اللہ سمجھ آ رہی ہے ڈر کے سبحان اللہ کر سبحان اللہ توجہ کرو جی ماشاءاللہ اللہ دے نبیاں دی تعداد بھی 1,26,000 مزہ اے کہ اس کڈی جنن پر رہی ونڈ دے سامنے چلے نا تے انہاں نو پتہ لگ جاوے ہم تو ایسے ہی صحابہ صحابہ کرتے ہیں اصل صحابہ کرام کا ذکر تو بریلوی کرتے ہیں مزہ تو پھر ہے سبحان اللہ مزہ تو بات آوے گا نا پھر میرے ہاں میں ٹھنڈ پوے گی یقین منو اللہ دے نبیاں دی تعداد بھی 1,00,000 میں راضی ہاں 1,24,000 میں ایک پاؤ ذہن منگی آپ اسا ایک پاؤ ہی دیتا ہے تہاڈی مہربانی اُتے بھی 1,24,000 اللہ دے نبیاں دی تعداد بھی 1,26,000 اور میرے نبی دے صحابہ دی تعداد بھی 1,24,000 سبحان اللہ اُتے بھی 1,24,000 اِتے بھی 1,24,000 مستند علماء بیٹھے اللہ نے 1,24,000 چو 313 رسول چنے سبحان اللہ سر کی سمجھ آتی ہے
اللہ نے 124,000 نبیوں میں سے 313 رسول چنے، 313 رسول چنے۔ خدا واحد دی قسم ہے، میں غلط پڑا میرا خاتمہ ایمان تے نہ ہوئے، اُتے بھی 313 اور میرے نبی نے بھی 124,000 صحابہ وچو 313 بدری صحابی چنے۔ واہ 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 بھائی، اٹھی کے نعرہ لا، مجمع بنڈا ہے، اٹھی کے نعرہ لا یا نعرہ لا ہی لا۔ غلام رسول تیری تھکاوٹ اتری ہے کہ نہیں؟ اگلے جملے تو اتر جاسی، اتے بھی 300 اتے بھی 300 ہون۔ ایک دو بندے دیوے بول رہے تو تواڑی اپنی مرضی ہے میرا بچہ، اپنی مرضی ہے۔ کئی زبان ہوتی ہے کلفی چکھن واسطے، کئی زبان ہوتی ہے یمی ایس کریم چکھن واسطے، کئی زبان ہوتی ہے صرف کیڑے کڈھن واسطے۔ ڈوگر صاحب میرا 16 سال تجربہ ہے، ہر بندہ نبی دے ذکر جو نبی نبی نہیں کرے گا، وہ کرے گا جی ماں صلاۃ و سلام پڑھ کے تے تو پھیلایا ہو۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اتے بھی 313 ادھر بھی 313 اللہ نے 313 میں سے ایک پاؤ دماغ دیتی بیٹھے ہو تے ہن خیال کرے زیادہ نہیں دیمنا۔ 313 میں سے اللہ نے 10 اولوال عزم رسول چنے۔ سبحان اللہ، رسول چنے جڑے کھڑے ہو میرے حیاتی والے بچوں۔ اُتے 313 اِتے بھی 313 اُدھر 313 وچوں اللہ نے 10 رسول چنے۔ لے آ قرآن میرے سر تے رکھ، میں اج وی آکھیاں قبر تک آکھاں گا، اللہ دے نبی نے 313 بدری صحابی وچوں 10 صحابی چنے جن کو اسرا مبشرہ کہا جاتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اُتے بھی 313 اِتے بھی 313 لطف آ رہے ہیں میرے کول ہی پوچھو، تینوں بھی آندا پیا یا ساڈا سر کھا رہے ہیں؟ سبحان اللہ آندا پیا ہے، آندا پیا سبحان اللہ۔ یقین منو اُتے بھی 313 اِتے بھی 313 اُتے بھی 10 اِتے بھی 10 سبحان اللہ۔ سندھی ٹوپی والا بیٹا تسی پیچھے رہ گئے ہو، میں اگے نکل گیا۔ اُتے بھی تے اِتے بھی، اُتے بھی 10 اِتے بھی 10 اُنہاں 10 وچوں ایک ہے جنوں اللہ فرماندا ہے وَاتَّخَذَ اللَّهُ اِبْرَاہِيمَ خَلِيلًا، لوگو خلیل میرا یار ہے، خلیل میرا یار ہے، خلیل میرا یار ہے۔ اِتے میرا نبی فرماندا ہے لوگو صدیق میرا یار ہے۔ سبحان اللہ واہ واہ واہ، لطف ہو گیا علامہ شریف صاحب، لطف آیا ہی آیا۔ اُتے اللہ دا یار ہے خلیل اللہ، اِتے میرا نبی دا یار ہے صدیق اکبر خلیل ہے۔ آواز گھٹا دے میرا بیٹا، ودھا نہ اینو، ٹھیک ہے اکو۔ سبحان اللہ ساؤنڈ والا بڑا پیارا ہے، دو ڈبیاں نال چنگا گزارا کر رہا، اے وی ایویں گزارا کر رہا جویں زرداری ملک نال گزارا کر رہا۔ اللہ ایدی مہربانی کو، سبحان اللہ۔ ایک ہے اللہ دا یار، او ہے خلیل اللہ، ایک ہے میرے نبی دا یار، وہ ہے صدیق اکبر۔ یہ جملہ میں اکھ بند کر کے پڑھ رہا، کوئی غصہ کرے تے بھامے نہ بولے۔ خلیل نار میں گیا، صدیق اکبر غار میں گیا۔ سبحان اللہ کیا بات ہے،
پیاری کیا بات ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اور میاں خلیل نار والا صدیق اکبر غار والا غار والا آدن بریلویاں نو یار ہی آندی ہے سانے صحابہ نی آندی جویں سانو آندی ہے تیرے پیو دادے نو سبحان اللہ اللہ حیاتی کری بھائی میں قربان ہو جاواں او ہے صدیق خلیل اللہ اے ہے صدیق اللہ خلیل نار میں گیا صدیق اکبر غار میں گیا او خلیل اللہ دا اللہ ہاجرہ تیری سارا تیری اسحاق تیرا میں تیرا میں تیرا اسماعیل تیرا ادے ابو بکر صدیق ہے غزوہ تبوک دے موقع تے ساری گھر دی گٹھڑی لے کے آ گیا نبی فرمینن گھر کچھ چھوڑی آئی کے نہیں اب پروانے کو چراغ بلبل کو پھول بس صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس میرا دل ہاتھ چاہ کے نعرہ خلیفہ خلیل اللہ ادھے صدیق اکبر حضرت ابراہیم کا انتقال ہوا قبر بنی ہے بیت المقدس کے ساتھ یاوا کوئی نہیں خطابت نہیں حقیقت ہے جا کے چیک کر لو اللہ کے خلیل کی قبر مبارک اللہ کے گھر کے ساتھ ہن داد میں تیرے تو لوڑی چمکیلے کپڑیاں لیا اللہ کے خلیل کی قبر بنی اللہ کے گھر کے ساتھ اور میرے نبی کے یار کی قبر بنی میرے نبی کے ساتھ سبحان اللہ راجی بیٹھے ہو کے نہیں سبحان اللہ اچھا وہ دیوی دس ادھی تقریر تسا کرو گے ایک پاؤ دی ماں تسا دیتا ہی میں یاد کرو سبحان اللہ دیوی دس اللہ کاری حیاتی کرے جڑے چپ کی دی بیٹھے ہو دل کردہ ہے کھڑے کل میں آٹو گراب لے رہا ہوں چپ کر کے آٹو گراب دے تو بولنا نہیں ادیوی دس ادیوی دس ادیوی دس ادیوی دس علامہ ڈوگر صاحب کو لے کے آخری بندے تک جڑا چپ کر گیا میں کچھ نہیں آکھاں گا خدا بھی قسم ہے اللہ نے ادے دس چنین ادے میرے نبی نے دس چنین اللہ نے دس میں سے چار کو کتابیں عطا فرمائی اور نبی نے دس صحابہ میں سے چار کو خلاف تھے عطا فرمائے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اے محمود آباد وہ تو نہیں جنہوں نے جنہوں نے حیدر آباد بھی مدرسہ ہے سبحان اللہ ہوئے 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 مدرسہ مدرسہ ہو جناب میں جانا اللہ میں ڈاکٹر صاحب جانا ابو خیر بہمہ بلکل جناب بلکل انہیں تا جناب مدرسہ ہے انہیں تا غالباً کمر علیہ السلام رکن علیہ السلام میں جانتا میرے اتھے بھائی ہاں کاری دوست محمد سیالوی اتھے کافی عرصے پڑھان دے رہ گئے وہ تو میرا اپنا مدرسہ ہو جائے آکو سبحان اللہ آکو سبحان اللہ توجہ ہے ایتا اپنا علاقہ نکل آیا ہے تے پھر غلام رسول میں نو آکھن دیو تیرا یار صدی کا پیارا ہے چاہے تن من دھن تتواریا ہے چاہے تن من دھن تتواریا ہے چاہے مونٹھے پارن بوت دا چاہے مونٹھے پارن بوت دا اس بھار دیا کیا با تانے میرے پیارے نبی میرے پیار اچھا تھوڑا دل ہوئے تا میرے نال پڑھ لاؤ اہل سنت دا اے اہل سنت دا ترانہ اے میرے پیار اے نبی میرے پیار اے نبی میرے پیار اے نبی میرے پیار اے نبی تیرے پیار
سبحان اللہ سبحان اللہ چار سال قبل راول پنڈی دے علاقے کجر خان وچ انعام ملیا وہ شیر میں پڑھدا پیا کر جا سر مت ہت یارا دی کر جا سر مت ہت یارا دی اینا یارا جان نسارا دی اینا یارا جان نسارا دی ستے جبھیاں پا کے روز اندر ستے جبھیاں پا کے روز اندر دربار دیاں کیا بات آنے میرے پیارے نبی میرے پیارے نبی اتے ویچار سبحان اللہ اتے ویچار اتے خلیل اللہ ادھے صدیق اکبر ادھر موسیٰ کلیم سبحان اللہ ادھر عمر بن خطاب سبحان اللہ کل کلاں کوئی مولوی آ جاوے تے قبلہ نو آ کے چنگا جعفر قریشی آئی ملا گیا آئی ملا صحابہ نو نبیاں نال ملا گیا توبہ توبہ تے توبہ توبہ تو پہلے میں حدیث سنا دیواں میرے نبی نے فرمایا تھا میری امت کے علماء بنی اسرائیل کے نبیوں کے برابر ہیں سبحان اللہ صحابہ دی گل کر رہے ہیں او عالم تے علماء دی گل کر گیا ہے سن ادھر موسیٰ ہے بڑی توجہ گھٹ گئی ہے یا میں محسوس کر رہا ہوں سبحان اللہ میں محسوس کر رہا ہوں اچھا ادھر موسیٰ علیہ السلام ادھر موسیٰ ادھر عمر آنکھ میں بند کرنا کوئی نہ بولو تو خیر ہے موسیٰ میں بھی نکتہ نہیں سبحان اللہ عمر میں بھی نکتہ نہیں سبحان اللہ موسیٰ بھی جلال والا عمر بھی جلال والا موسیٰ علیہ السلام بھی جلال والے عمر پاک بھی جلال والے موسیٰ کلیم کے سامنے آدمی اللہ کا گلہ کرے موسیٰ علیہ السلام ایک تماچہ مار کے بندہ ہی مار دے دینا اور عمر پاک کے سامنے منافق نبی دا فیصلہ قبول نہ کرے عمر تلوار چاہ کے وہ دی گردن اڑا کے رکھ دینا اللہ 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 پتہ نہیں کی میں سمجھو گے موسیٰ علیہ السلام اگے اگے امت پیچھے پیچھے موسیٰ کلیم اگے اگے امت پیچھے امت آگر لگی کلیم ہمیں پانی چاہیے پانی چاہیے مہربانی مجھے ہمیں میں انہیں قرآن پڑھنا کیا چاہیے اللہ دا کلیم دا حیا کرو اتو پانی کی ملے آما پہاڑ انہیں کہ ہم تو جاتے نہیں موسیٰ کلیم دے اللہ انہاں دا کیا کراں فرمایا نہ گھبرا تیرے ہاتھ میں آسا ہے فکل ندرب بے آسا کل حجر فن فجرت من حسن تاثرت آئینا تو سم پیارا سن رہے ہو میں ابلیج کردہ جناب نو اے کلیم اپنا آسا پہاڑ پہ مارو ہم پہاڑ میں سے پانی کے چشمے نکالیں گے پانی کے چشمے نکالیں گے پتہ کر لبایا اگلے جملے کے پکا کے پیڑا سننی کیوں نہ بیٹھا ہے انہیں پتہ لگ جائے گا موسیٰ علیہ السلام پہاڑ کے آسا مارن پہاڑ وچو پانی نکلدا ہے اور دریائے نیل نہ چلے عمر خط لکھ کے دریائے نیل کو چلوا لے سبحان اللہ سبحان اللہ ادھر موسیٰ کلیم سبحان اللہ عمر عمر پاک کون عمر پاک عمر پاک کون عمر پاک ادھر بھی چار ادھر بھی چار آپ پاہ دماغ نال دا بندہ قدیر خان بن جاندا تساں میرے نال مولوی نہیں بن دے ادھر بھی چار
इधर भी चार हूं मेनू वेट डर रहे तुसा ना को अबू बकर मौलवी तो चंगा ही मगर पढ़वेंदा साडे कोल ही सुभान अल्लाह अच्छा इत्थे भी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अच्छा सुभान अल्लाह मैं को उधर मूसा अलैहि सलाम इधर उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु उधर चार इधर भी चार मेहरबानी मेहरबानी तजा मामा जीवन उधर भी चार इधर भी चार उधर खलीलुल्लाह इधर सैयदना सिद्दीक अकबर ठीक है उधर है मूसा अलैहि सलाम इधर उमर पाक आगे चलो उधर है दाऊद नबी इधर है उस्मान गनी हाथ चुक के पहले बापा को सुभान अल्लाह एक नारा सुना के रावजियत नजदियत नेस्तो नबूद कर दो नारा ए खिलाफ उधर है किबला उस्मान दाऊद नबी इधर है उस्मान गनी दाऊद अलैहि सलाम जबूर पढ़ते हैं परिंदे टूट के नीचे गिरते हैं उस्मान गनी जब मस्जिद नबवी के मिंबर पे कुरान पढ़ते हैं बार ऊंट चलते चलते रोक के कुरान सुनते हैं उसकी आवाज भी सुभान अल्लाह मेरे उस्मान की आवाज भी सुभान अल्लाह और नहीं बोलोगे दुख लगेगा जो दाऊद जबूर इंजील को किबला पढ़ ले उसको राहिब कहते हैं जो कुरान को हिफ्ज कर ले उसे जामे उल कुरान उस्मान कर सदके जो जबूर की हिफाजत करे वो दाऊद नबी जो कुरान की हिफाजत करे वो उस्मान जिन्नुरैन मैं सदके हो जावा आगे चलो उधर भी इधर भी शाने सहाबा ही पढ़ रहा मैं कोई मां दी शान का नहीं पढ़ रहा अच्छा उधर भी इधर भी उधर खलीलुल्लाह ठीक है इन गुस्सा हुण चढ़ी आई तेन हुण चढ़िया सानू घंटा हो गया है उधर ईसा नबी इधर मौला अली चंगा कीता ही हलाली मां दा पुत्र है नबी ने फरमाया था ए बंदे ही ने हसदे रहने नबी ने फरमाया था या अली तेरा नाम वंड कट देवेगा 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 आका कैसे फरमाया मुनाफिक के सामने लिया जाएगा वो सर झुका लेगा मोमिन के सामने लिया जाएगा चेहरा सजा लेगा अको सुभान अल्लाह उधर ईसा नबी इधर मौला अली ईसा में भी आयन है अली में भी ईसा के आखिर में भी ये है अली के आखिर में भी ये है ईसा का जिक्र करना भी इबादत खुत्ती भी खान ले ते मेरे नाल ही बोल अली का जिक्र कर लो भी इबादत सुभान अल्लाह ईसा अलैहि सलाम का चेहरा देखना भी इबादत अली मौला का चेहरा देखना भी इबादत ईसा अलैहि सलाम भी शान वाला अली मौला भी शान वाला ओ मैं सदके हो जावा अल्लाह दा ऐलान इन्नल्लज़ीना अल्लाह फरमाता है मैंने उनको चुन लिया मैंने उनको चुन लिया मैंने उनको चुन लिया मैं कोई गल
جبرا نہیں پڑھایا کہ بندے نہ سمجھن. اللہ فرماتا ہے میں نے ان کو اللہ نے قبلہ قریش میں سے میرے نبی کو چنا اور میاں عرب میں سے نبی کے غلاموں کو چنا. اے نظر نظر میں وہ چل جا کر وہی آنکھ آنکھ کا نور ہے جو تیری نظر میں نے آ سکا وہ تیری آنکھ کا ہی قصور. اللہ نے چنا اللہ نے چنا اللہ کا چنیا دتا کیا ہی. اللہ فرمائے دے جزا ہم عند ربہم جنات عدن تجری من تحتہا الانہار. میں نے جنت بھی دی ہے جنت کی نہریں بھی دی ہیں. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ میں انہاں تو راضی ہوں میرے تو راضی. ذالک لمن خشی ربہ میں نے جنت دی ہے اسی لیے انہوں نے اپنی دل کے مطابق نہیں گزاری جی نے میں فرمایا ہے انہوں نے اوے گزاری ہے. یعنی نبی نے نبی دے اللہ نے نبی دی فوج نو خود چنیا ہے. سبحان اللہ. پریشان بنی ہو اس تو گل تھوڑا بدھاوا ہو باڑی اجازت ہے مسجد دی ٹوپی والے بدا دے اساں لکھاں حاجی بن جاتی لکھ لکھاں مولوی صاحب بھی آ جائیں لکھاں مناظر بھی آ جائیں لکھاں متھے ٹیک آ جاون تساں نہیں بولو کہ دکھ لگے گا. لکھاں حاجی نمازی لے آ لکھاں سخی لے آ مگر تو حضور دے صحابی دا ایک وال جتنا بھی مقابلہ نہیں کر سکتا. نہیں بول رہا دکھ دے رہے قرآن دی قسم ہے عجیب ہے. اچھا کوئی مسئلہ نہیں اللہ تعالیٰ سلامت رکھے یہ میرے سائیں مصروف ترین آدمی ہیں مسلک دے حوالے نال اللہ انہوں سلامت رکھے یہ معذرت بھی کر کے جا رہے ہیں اور جڑا نا جی یہ دعا بھی دے کے جا رہے ہیں مینوں خوش کر کے بھی جا رہے ہیں. خوش تو تسی بھی کیتی بیٹھے ہو. ہاں اڑ کے آتا ہے وہ جو اڑ کے آتا ہے وہ رزق جو مقسوم میں ہو پر دی ہے میرے رزاق نے ہر دانے کو. اگر تواڈے وچ بھی کچھ تھکا ہویا ہے تو میری طرف اجازت ہے جا سکتا. اگر میں اپنے بھرا نو اجازت دے سکتا تو صحیح میرے بھرا ہو. سبحان اللہ. پڑھا یا بس کر. سبحان اللہ. ہیں سبحان اللہ. اچھا اچھا شروع یعنی ہوں ہو رہا میں. ہاں جی کیا بات ہے. میں انہاں کول پوچھ رہا تانوں تو چلو محفل ہو گئی تہاڈی مہینے وچ ہی نے اے بچے دن رات نبی نبی کر دے انہاں دے حقوق دا بھی خیال ہونا چاہیے ہے. علی ہے کوئی ہے. اچھا جناب سبحان اللہ سبحان اللہ یہ تو سارے تپے بیٹھے ہیں. سبحان اللہ. اچھا کو سبحان اللہ سبحان اللہ. نبی دے بچو ساڈا ہونا نہیں گزارا. نبی ہونا نہیں گو چار کشتیاں لیا ہوں تو بھی پڑھ لے. نبی بجو ساڈا ہونا نہیں گزارا. بیٹھے ہو گرمی بڑی ہے کوئی گل نہیں چلو نہ بھی پڑھو کم از کم ہاتھ تا ہلا چھوڑو. نبی دے بجو ساڈا ہونا نہیں گزارا. گزارا اج سکھ متران دی ودھیری ہے کیوں دلڑی اداس گھنیری ہے لون لون وچ شوق چنگیری ہے. اج نائنا لائیاں کیوں جھڑیاں انہوں حسرت دا عنوان آکھا انہوں اکھیاں دا قرآن آکھا سچ آکھا تا رب دی مشان آکھا اس شان کشانا سب بنیاں ادا حسن دا پارتو شمس کمر ادے مدوالے بو بکر عمر ادے کھیسی سادا پلت گزر سب کھوٹیاں کھیسن تب کھڑیاں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ما اجمل کا ما آسن کا ما اکمل کا کتے تیرے علی کتے تیری سنا مشتاق کیا کچھ جانیاں
سبحان اللہ اے میری ایک کیسٹ ہے ذکر نبی پہ مسجد کی دیواریں بھی رو پڑی اس بچے میرے سنی ہو سی والعصر تو انہوں نے میرے ذمہ مضمون لے لی شان صحابہ ٹھیک ہے نا سیرت النبی میں ادھر تے بول رہا ہوں وقت کٹائی میری اللہ تو ناراض نہیں ہے آکے تو میں تیرے منہ کر کے پڑھ دینا ہے تقریر سبحان اللہ اچھا آکو سبحان اللہ سبحان اللہ توجہ ہے اللہ فرمیندا ہے انہاں نوں میں چنیا سبحان اللہ کنہاں نوں میں چنیا نبی دے یاراں نوں میں چنیا لکھاں حاجی مل جاؤ حضور دے صحابی دے ایک اکھ دا ہی مقابلہ نہیں کر سکے سبحان اللہ جڑے بندے اس جملے تے بولے ہو تو سم مول لے لے آئے مینوں یعنی سارے حاجی غازی مل جاؤ ایک اکھ دا میرا بچہ مقابلہ نہیں کر سکدے جڑی اکھ نے میرے نبی دا دیدار کیتا ہے اور یقین منو میرا عقیدہ میرے مسلک دا عقیدہ اے ہے پوری دنیا جا مخلوقاں مل جاویں ایک انسان دا مقابلہ نہیں کر سکتے پوری دنیا دے انسان مل جاویں ایک مسلمان دا مقابلہ نہیں کر سکتے پوری دنیا دے مسلمان مل جاویں ایک ولی کامل دا مقابلہ نہیں کر سکتے پوری دنیا دے ولی کامل مل جاویں ایک عالم با عمل دا مقابلہ نہیں کر سکتے پوری دنیا دے عالم مل جاویں ایک غوث دا مقابلہ نہیں کر سکتے پوری دنیا دے غوث مل جاویں ایک قطب دا مقابلہ نہیں کر سکتے پوری دنیا دے قطب مل جاویں ایک ابدال دا مقابلہ نہیں کر سکتے پوری دنیا دے ابدال مل جاویں ایک تابی دا مقابلہ نہیں کر سکتے پوری دنیا دے تابی مل جاویں ایک صحابی دا مقابلہ نہیں کر سکتے آپ تیری مرضی بول نہ بول میرا عقیدہ ہے پوری دنیا دے صحابی مل جاویں سیدنا ابو بکر صدیق دا مقابلہ نہیں کر سکتے سبحان اللہ کیا بات ہے تواڈی کیا بات ہے تواڈی تسا آکھو گے مولوی کیویں مینوں یاد ہے اے حضور نے کندھے تے بٹھایا ہوا ہے گھر سور تے چڑھیا جا رہا ہے تے آدھا جا رہا ہے نبی دے موجو سادا اے ہانا نہیں گزارا نبی دے موجو سادا حضور دی عمر ہے 63 سال پہلے 6-4 نے دماغ دیتا ہے ہن 3 نے ہور ودھا دیا سبحان اللہ خدا دی قسم اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ موت بھی قبول ہے تو زندگی فضول ہے اللہ اکبر یا رسول اللہ میں تو سارے حضرات کا شکریہ ادا کیتا ہے ایک ایسی ہستی تھوڑے سمجھ میں بھی تشریف فرما ہے وہ سفید کپڑیاں میں چائے بیٹھا ہے اکاڑا کینٹ نالو دا تعلق ہے آرمی دا میجر ہے میرا بہت پیارا ساتھی ہے او دے واسطے دعا کرو او دا نام میں لونا نہیں چاہتا لیکن میرا ضمیر ہے میں آکھ دے ماں سارے دعا کرو اللہ ایدی دی حفاظت کرے پورے ملک دی حفاظت کرے ساڑی پوری آرمی دی حفاظت فرماوے ہے تو بچو میں نوکری شروع کرا جناب بور تا نہیں ہوئے بیٹھے سبحان اللہ ڈر لگتا ہے نا بھائی تھوڑے کول گزارا تو تھوڑے نال ہی کرنا ہے نا حضور دے یار سبحان اللہ سبحان اللہ حضور دے گھر والے سبحان اللہ اور تو سن یقین فرماؤ ساڑا عقیدہ ہے ساڑا نبی بھی زندہ غوث جلی بھی زندہ سبحان اللہ مہر علی بھی زندہ پنجہ تے بارہ زندہ سبحان اللہ نبی دے یار زندہ سبحان اللہ اور عجیب کمال ہے حضور دی زہری حیاتی ہے 63 سال کتنا سال 63 سال اسے توجہ نال لیوے سوڑ رہے 63 سال یہ 63 کی میں لکھو گے میرا خیال ہے پہلے 6 والدین حضرت ابو بکر پاک دی زہری حیاتی بھی ہے 63 سال سبحان اللہ 6 تے 3
نو دا عدد ایسا ہے جڑا مردہ نہیں میں تین آنے توڑے تو دماغ ہور منگیا آئی سبحان اللہ عقیدہ تیرا پکا فولاد ورگا ہو جاوے چھے تے تین کتنا بڑھ دیں نو دا عدد ایسا ہے جڑا مردہ نہیں جڑے پڑھے لکھے بچے بیٹھے ہو نو دا پہاڑا پڑھو نو ایکم نو آیا کھڑا ہے نو دو نے ایک تے آٹھ آیا کھڑا ہے نو تین ستاوی دو تے سات آیا کھڑا ہے نو چوکے چھتی تین تے چھے نو آیا کھڑا ہے نو پنجے پنتالی چار تے پنج نو ایسا بولو یہ پہاڑے پڑا ہوئے ہے نو چھکے چون پنج تے چار آیا کھڑا ہے نو ستے تری سٹھ چھے تے ترائے میری محنت ضائع ہو گئی مینو دکھ لگے گا نو اٹھے بہتر سات تے دو آیا کھڑا ہے نو نم اکاسی آٹھ تے نو آیا کھڑا ہے نو دہایا نوے وال نو نو یارا نینانوے نو تے نو وات اٹھارا لے آ قرآن میرے سر تے رکھ تو کیلکولیٹر بھی لے آتے بڑے بڑے ریاضی دان لے آ نو دا پہاڑا پڑتا جا تیرے کو نو دا عدد نہیں مرے گا کیوں او دی وجہ ہے اللہ فرمائے دا تیرے کو نو دا عدد تا مرتا نہیں تو میرے نبی دے بارے میں چاہتا ہے نبی دے یارہ دے بارے میں چاہتا ہے کہ انہوں نے پتا زمین میلی نہیں ہوتی سمن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا ماشاءاللہ میں بالکل راضی ہوں یقین مانو ابو بکر دی پہ حیاتی مبارک 63 سال 6 تے 3 نو عمر پاک دی جاری حیاتی 63 سال 6 تے 3 نو عثمان دی نورانی دی حیاتی 81 سال 8 تے 9 علی مولا دی حیاتی 63 سال 6 تے 3 نو امام حسن مرتضیٰ دی حیاتی کتنا ہے 45 سال 4 تے 5 نو اور نہ سمجھے کری مرضی کربلا وچ کتنے 72 7 تے 2 نو 7 تے جیسے تو زمین بیچتا ہے تیری زمین مرتی نہیں انتقال ہوتی ہے انتقال ہوتی ہے ہمارا ولی بھی یہاں سے ٹرانسفر ہو کر اللہ کے پاس جاتا ہے وہ ہمیں دیکھ لیتا ہے ابھی وجہ ہے اے جنت ہم نے مانا کہ تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں یہ بھی یقین ہے کہ ضرور رہتے ہیں ہمارے دل کا طواف کر اے جنت ہمارے دل میں حضور رہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ نبی دی شریعت نال اپنا بننا او ذہن ہے تمہارا وچ میں شان صحابہ پڑھی ہے وہ ضروری ہے بننا کردار ضروری ہے کردار دی ایک جھلک اگر تسیں اجازت دیو سیرت النبی دے حوالے نال تانوں روحانی طور تے میرا دل ہے میں مدینے لے چلا سبحان اللہ سبحان اللہ یہ کوئی تماشا نہیں اتنا بڑی محفل ہے سائیاں دی محنت قبول فرماوے 2.25 مہینے تو انہوں نے پروگرام بنایا ہے ظاہر ہے تانوں بلایا ہے مینو عرض کیتا ہے میں آ گیا مینو حکم کیتا ہے میں حاضر ہو گیا سیرت کیا ہے سیرت کردار قیمتی ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ جڑی سنے بیٹھے ہو تو سب بھولنی نہیں اللہ فرمائے دا ہے میرے نبی دا کردار قیمتی ہے اور کمال ہے کردار 22 لاکھ مربع میل دا حکمران ہے سبحان اللہ اور مراد رسول ہے سبحان اللہ اے پکھا بند کر دیو ذرا شور کر رہے ہیں اے پکھا تھوڑی میری طبیعت خراب ہے نا جی کردار رسول دے حوالے نال میں گل پیا کر دا 1 لاکھ 2 لاکھ 3 لاکھ نہیں 22 لاکھ مربع میل دا حکمران ہے سبحان اللہ ہے کون مراد رسول سبحان اللہ نبی نال رشتہ کیا ہے سسر مصطفیٰ سبحان اللہ 2,45,000 ملک اے 245 ملک ہیں اس دنیا وچ جیڑا بھی فوجی وردی پاک آندا ہے نا سمجھ لو اے فوجی محکمہ میرے عمر پاک نے بنایا ہاں سبحان اللہ جیڑا خط تواڈے ہتھ وچ آندا ہے سمجھ لو اے محکمہ ڈاک دا بانی عمر پاک ہے کسی بیوہ نو بیت المال تو وظیفہ ملدا ہے تو بیوہ دعا کرے یہ وظیفہ سب سے پہلے چلانے والا عمر پاک تھا سبحان اللہ سبحان اللہ
किरदार है हजूर दे सहाबा दा। पहरा दे रहे घबरा तो नहीं गए, मैं नहीं पढ़ना चार घंटे, उन्हें सिर्फ मजमे नु जगावन वास्ते जुमला आख्या है। मैं क्या आख रहा, क्या किरदार है सहाबा किराम दा। उमर पाक रात नु मदीने दी गलियां विच पहरा भी दे रहे कुरान भी पढ़ रहे। सुभान अल्लाह। पहरे देंदे देंदे रात दा टाइम था, एक जगह पे आप बैठ गए, थके हुए हैं। उस घर विचो एक माई आवाज दिती, अपनी बेटी नाल मुखातिब हुई, बेटी दा नाम हा फातिमा। सुभान अल्लाह। बच्चो इस नाम विच बड़ी लज्जत है, फातिमा दे नाम विच बड़ी लज्जत है। फातिमा का माना क्या है? फातिमा फत से निकली है। फातिमा उसको कहते हैं जिसको जहन्नम की आग देख कर खुद ब खुद बुझ जाए, उसको फातिमा कहा जाता है। एक लकब है बीबी दा जहरा, जहरा का माना है कली। क्या नाम है? कली। कहां की? पाकिस्तान के बाग की नहीं, पत्तों की के बाग की नहीं, ये कली है जन्नत की कली। सुभान अल्लाह। एक लकब है नबी दी बेटी दा बतूल। बतूल बतल से निकली है। बतूल उसको कहते हैं जिसको इस जमाने की हवा ना लगे। जितना उलमा, जितना पढ़े लिखे बच्चे बैठे हो, जितना मेरे दावत इस्लामी दे बच्चे बैठे हो, तुम्हारी मेरी माँ और है, हुसैन की माँ और है, तेरी मेरी माँ जब माँ बने, यकीन मनो 40 दिन मुसल्ले दे नजदीक नहीं आ सकती। मगर फातिमा वो फातिमा है जो सुबह हसन की माँ बनती है, जोहर के टाइम मुसल्ले पर बैठ कर नमाज जोहर अदा कर रही होती है। मैं उस फातिमा की गल नहीं कर रहा, एक होर फातिमा है। रात में पहरा कौन दे रहा? बोलो उमर पाक। इदा लकब क्या है, मुरीदे रसूल या मुरादे रसूल? मुरादे रसूल। ए हजूर दा क्या लगता है रिश्ते विच? सर शाबाश, हक अदा कर दे बैठे हो। पारा दे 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 एक मकान दे सामने बैठ गए। हुन नारा भी नहीं मारना, आराम नाल सुन लवाए। बैठ गए बाहर ते अंदर उस घर विच एक बूढ़ी माई बोली अपनी बेटी नाल जिस दा नाम है फातिमा। ए नबी दी बेटी ना आई, ए हो रही बेटी फातिमा। आख्या जी अम्मा। गुलाम रसूल हिक्का गल ले और काफी हो जासी, तू और ना सुनी। बेटी फातिमा जी अम्मा। फरमाया बेटी दूध में पानी मिलाओ। मैं गल कर रही हूं किरदार मुस्तफा दे, सीरत नबी। बेटी दूध में, भाई मैं तो देखो दिल टूट जाता है, बेटी दूध में पानी मिलाओ ते बच्ची दे दिल में चाहिए सीरत मुस्तफा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सीरत मुस्तफा जिन्हें बल्लफ दिल लाले जाग रहे बंदे मैं बल वे। सुभान अल्लाह। बच्ची दे सीने में चाहिए सीरत मुस्तफा। वहां क्या अम्मा मैं किवें दुध च पानी मिलावां? उन्हें आके दुध पानी में पा दे या पानी दुध च पा दे? आके अम्मा मैं नहीं पाती। हूं उमर पाक बाहर सुन रहे, हजरत उमर पाक सुन रहे, उन्हें आख्या अम्मा मैं दुध विच पानी किवें मिलावा? हजरत उमर का दौर है, यानी साडा खलीफा अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर पाक है। हजरत उमर पाक चुकन्ने हो गए, ये तो जिक्र ही मेरा भी होता। उन्हें आख्या है तो उम्र का दौर, मगर उम्र वेख तो नहीं रहा। अज बच्ची मिले मैं ओदे पैरां दी खाक चा के अपनी बच्चियां दे मत्थे ते रखा। उन्हें आख्या अम्मा उम्र तो नहीं देख रहा, मगर उम्र का खुदा तो देख रहा। सुभान अल्लाह। खुदा तो देख रहा। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु नूं इह जुमला बड़ा चंगा लगा, आप दे अखां विचों आंसू आ गए। आपने दरवाजे नूं गौर नाल वेख लिया, निशाना ला लिया। सवेर हुई, हजरत सलेमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाया सलेमान जी अमीरुल मोमिनीन
फरमाया जाओ फलानी गली विच एक दरवाजा है, जरा चेक करके आओ उस दरवाजे विच कौन रह रहा है। ये शोर पखे की वजह को तो नहीं भाई, बंद कर दो पखे की वजह तो नहीं। अस्सलाम वालेकुम आलिका व सहाबिका या सैयदी या हबीब। हाँ जी पढ़िए जी अगे। गल किथे आई बिलकुल राजी हाँ मैं माशाल्लाह। तो सानू साउंड वाले पासे नहीं वेखोगे। हजरत उमर पाक फरमाया चेक करके आ उस दरवाजे दे घर विच, उस घर विच कौन रहंदा है। हजरत सलेमान फारसी रजी अल्लाह तआला नूं पता कर रहा है, आखन लगे जी एक बच्ची है जिहड़ी यतीम है, एक बूढ़ी माई है जिहड़ी बेवा है, और कोई है ही नहीं। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला नूं सुनिया आप दे अखां विचों आंसू आ गए, आप फौरन घर गए। यह है सीरत नबी दी, तुसां बन्ना साझा करो, इस बन्ने नूं याद करना है, पूरी तकरीर भूल जावे, नबी दी शरीयत नाल अपना बन्ना साझा करो, इखलाक नाल, हया नाल, खुलक नाल, किरदार नाल। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला नूं घर गए, बीवी नूं बुलाया, फरमाया ए दसा मेरा बेटा आसिम जवान जो है, और तू जो उदी मां है तैं कोई उदे वास्ते रिश्ता भी ढूंढी आए कि नहीं। अगो भी तेरी मेरी बीवी हो गया तो गाटे फिट हो जावे, वो भी तो हजूर जी गुलाम आई। सुभान अल्लाह। उन्हें आख्या अर रिजाल कवामून अलन निसा। अमीरुल मोमिनीन औरतां सरदार नहीं होंदियां, मर्द सरदार होंगे। जनाब हजरत उमर पाक फरमाया फिर तैं तां आसिम दा बेटे, आप दे बेटे दा ना आसिम आ, फरमाया तैं तां आसिम दा रिश्ता नहीं ढूंढिया, फिर चादर पहन रात एक जगह ते मैं रिश्ता वेखाया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हजरत उमर पाक दी बीवी ए नहीं आखिया के केड़ी कौम है, कितना माल लभेगा ए भी नहीं आखिया, कितना जहेज मिलेगा ए भी नहीं आखिया। बीबी चादर पाई अमीर उल मोमिनीन नाल तुर पई, एक गली विच हजरत उमर पाक रोवन शुरू कर दिता। एक दो बंदे तवज्जो की बैठे हो, मर्द रोवे ते जड़ी हया वाली बीवी होंदी है ओ मर्द दे आंसू नहीं वेख सकदी। उन्हें आख्या उमर हुन्ना लिबासुल्लाकुम व अंतुम लिबासुल्लाहुन, मैं तेरा लिबास हाँ तू मेरा लिबास है, कोई दुख है तो दसा रोंदा क्यों है, तू गली विच रो रहा है। उमर पाक आदन आसिम दी अम्मा रू इस वास्ते रहा, गरीब दी बेटी भी बराबर होंदी है, अमीर दी बेटी भी बराबर होंदी है। जेड़े घर तेनू मैं ले चला ओ कोई अमीर का घर नहीं, बच्ची यतीम है औरत बेवा है, मैं दरवाजे तो बाहर खड़ा हो जावांगा, जामी बच्ची दी भीख मंग लवी, अगर मिल जावे तो ठीक है, ना मिले तो खैर है अल्लाह दी मर्जी। लो अज अठ एकड़ जिदे कोल जमीन है उनू गरीब फेण चंगी नहीं लगदी, जिदे कोल एक टूटी फूटी गड्डी है उनू भाई चंगा नहीं लगदा। लो
ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤਾਂ ਚੁੰਮਦਾ ਹੈ ਮਗਰ ਗਰੀਬ ਭੀਆ ਨੂੰ ਚਾਰ ਗੋਲੀਆਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਸੀਰਤ ਨਬੀ ਨਹੀਂ ਗਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਸੈਦੀ ਸਾਹਿਬ ਉਮਰ ਪਾਕ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਗਏ ਆਖਣ ਲੱਗੇ ਹੁਣ ਤੂੰ ਘਰ ਜਾ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਖੜਾ ਤੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀ ਮੇਰਾ ਨਾ ਦੱਸਾਵੀ ਕਿ ਮੈਂ ਉਮਰ ਦੀ ਬੀਵੀ ਆ ਮਜਬੂਰੀ ਬਣ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਦਸਾ ਦੇਵੀ ਇਹ ਜੁਮਲਾ ਜਿਹੜਾ ਜਾਫਰ ਕੁਰੇਸ਼ੀ ਨੂੰ ਤੜਪਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਉਮਰ ਪਾਕ ਦੀ ਬੀਵੀ ਅੰਦਰ ਗਈ ਹੈ ਕਿਆ ਵੇਖਿਆ ਉਹ ਬੂੜੀ ਮਾਈ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਪੜ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹਦੀ ਜਵਾਨ ਬੱਚੀ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਪੜ ਰਹੀ ਹੈ ਓਏ ਮਾਂ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦੀ ਹੈ ਬੱਚੀ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦੀ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਪਾਕ ਦੀ ਬੀਵੀ ਬਹਿ ਗਈ ਅਚਾਨਕ ਉਸ ਬੂੜੀ ਮਾਈ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਰੋਕੀ ਆਖਣ ਲੱਗੀ ਬੀਬੀ ਕਿਵੇਂ ਆਈ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਪਾਕ ਦੀ ਘਰ ਵਾਲੀ ਆਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਭੀਖ ਮੰਗਣ ਆਈ ਹਾਂ ਭੀਖ ਮੰਗਣ ਆਈ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਆਸੂ ਵਹਾ ਰਹੇ ਹੋ ਜ਼ਹਿਰ ਹੈ ਤੁਸਾਂ ਬੇਟੀਆਂ ਲਿਓ ਤੁਸਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਰੱਖਦੇ ਹੋ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੌਲਵੀ ਕਿਹੜੇ ਮਜ਼ਮੂਨ ਤੇ ਬੁਲੰਦਾ ਬੈਠਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਕਿਸਮਤ ਉਮਰ ਪਾਕ ਦੀ ਬੀਵੀ ਆਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਭੀਖ ਮੰਗਣ ਉਹ ਆਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਘਰ ਸੱਤ ਲੱਕੜੀ ਦੇ ਬਰਤਨ ਹਨ ਹੋਰ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੈਤਲ ਮਾਲ ਤੋਂ ਅੱਡਾ ਸਾਲਣ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਅਸਾਂ ਮਾਂ ਬੇਟੀਆਂ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰਦੀਆਂ ਹੈ ਮਾਈ ਤੂੰ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਮੰਗਣ ਆਈ ਹੈ ਉਮਰ ਪਾਕ ਦੀ ਬੀਵੀ ਆਦੀ ਹੈ ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਬੱਚੀ ਦੇ ਦੇ ਮਾਈ ਨੂੰ ਬਹੁ ਬਣੇ ਨੀ ਉਹ ਮੇਰੇ ਬੱਚੋ ਸੁਣੋ ਗੌਰ ਨਾਲ ਮੈਂ ਬਹੂ ਬਣੇ ਨੀ ਆ ਉਮਰ ਪਾਕ ਦੀ ਬੀਵੀ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਆ ਬੇਵਾ ਮਾਈ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਅਜੇ ਬੀਬੀ ਤੇਰੇ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਤੂੰ ਵੱਡੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਘਰ ਕਿਵੇਂ ਆਈ ਹੈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਜਾਣਦੀ ਨਹੀਂ ਆ ਇਹ ਦੱਸਾ ਤੇਰਾ ਘਰ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ ਬੀਬੀ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬਹਿ ਗਈ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਬੱਚੀ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਮੰਗਦੀ ਹੈ ਤੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸੇਂਦੀ ਉਮਰ ਪਾਕ ਦੀ ਬੀਵੀ ਆਦੀ ਹੈ ਸੁਣ ਲੈ ਮੈਂ ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਦੀ ਬੀਵੀ ਆ ਚਲੇ ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਹੈ ਬੇਵਾ ਮਈ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਹੈ ਬੀਬੀ ਤੂੰ ਭੁੱਲ ਗਈ ਹੈ ਕਿਸੇ ਗਰੀਬ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਤੈਂ ਜਾਣਾ ਹੋ ਸੀ ਤੂੰ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆ ਗਈ ਹੈ ਜਾ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਗਲੀ ਵਿੱਚ ਅਮੀਰ ਹਨ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਹਾਂ ਬੀਬੀ ਆਖਿਆ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆਈਆਂ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਸਾਂ ਉਮਰ ਪਾਕ ਦੀ ਬੀਵੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਸਰਾਰ ਵਧੀਆ ਹੈ ਉਹ ਬੇਵਾ ਮਈਆ ਦੀ ਚੱਲ ਮੈਂ ਬੱਚੀ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਦੇਣੀ ਆ ਮਗਰ ਉਮਰ ਪਾਕ ਨੂੰ ਲਿਖਵਾ ਕੇ ਲਾਇਆ ਲਿਖਵਾ ਕੇ ਲਾਇਆ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਉੱਠ ਲਿਖਵਾਵਾਂ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਲੋੜ ਹੈ ਆ ਤੈਨੂੰ ਕੱਲੀ ਦੇ ਬਾਹਰ ਵੀ ਖਾਵਾਂ ਮੁਰਾਦੇ ਰਸੂਲ ਕੱਲੀ ਵਿੱਚ ਖੜਾ ਹੋਇਆ ਰੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਚਲੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲਿਆ ਗਿਆ ਜਿਹੜੇ ਆਸੂ ਵਹਾ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿਆ ਵੇਖਿਆ ਉਮਰ ਪਾਕ ਆਸਮਾਨ ਵੱਲ ਨਿਗਾਹ ਕਰਕੇ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦਾ ਯਾ ਬੱਚੀ ਮੇਰੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਵੇ ਇਹਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਸੀਰਤ ਨਬੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਆਮਨ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਬਰਕਤ ਵੱਧ ਜਾਸ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਕਰਦੇ ਹੋ ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਬੱਚੀਆਂ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਉੱਥੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿੱਥੇ ਮਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਵੇ ਬੱਚਾ ਡਾਕਟਰ ਹੋਵੇ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਹੋਵੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੇਖਦੇ ਕਿ ਮਾਂ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਕਿਆ ਹੈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੇਖਦੇ ਕਿ ਗਰੀਬ ਭਾਈ ਦੀ ਵੀ ਤਾਂ ਔਲਾਦ ਹੈ ਅਗਰ ਮੈਂ ਰਿਸ਼ਤਾ ਨਾ ਕੀਤਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਕੌਣ ਕਰੇਗਾ ਇਹ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਬੰਨੇ ਵੇਖੋ ਨਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਕਦੀ ਮੋਰ ਨੀ ਬਣਦੇ ਭਾਵੇਂ ਮੋਰਾਂ ਦੇ ਖੰਭ ਲਾਈਏ ਉਹ ਕੱਟਾ ਤੇ ਖੋੜਾ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਭਾਵੇਂ ਰੇਸਾਂ ਵਿੱਚ ਦੌੜਾਈਏ ਅੰਨਾ ਸੁਜਾਕ ਨਹੀਂ ਉਹ ਬਰਾਬਰ ਭਾਵੇਂ ਰਕੜ ਮਮੀਰੇ ਪਾਈਏ ਮੁਨਾਫਿਕ ਜੰਤੀ ਨਹੀਂ
نہیں ہوندا بھویں مکے توڑ سبحان اللہ اے ہر گھر وچ لڑائیاں روز ازل تو جاری ہیں بھرا بھرا دی لڑائی لیکن برتن کھٹکنے چاہی دے ہیں ٹوٹنے نہیں چاہی دے اج تواڈے وچوں کئی بندے بیٹھن جڑے بھائیاں نال مرضی ختم کیتی ہوئی اج میری تا مرضی ختم ہے ظالم تینوں واسطہ اے سونے محمد عربی دا تو او دا کلمہ پڑھتا اے او دی سیرت ویکھ جڑے پتھر سہے یوسف نبی سبحان اللہ اج چار پیسے مل جاون بندے اتے ہو جانے نا میرے بچوں پا لو موبائل وچ فیڈ کر لو گل چلے یوسف نبی بادشاہ بنی آئے تے اتو بھائیاں دے کول کئی سال ہو گئے گندم ہی نہیں جدو کنعان دا ملک تھا اس پاسے یوسف نبی غلام گلے دا بھر کے رکھ دیتا تے چوکیدار نو آکھن لگے خیال کریں اس پاسو میرے بھائیاں نے آونا ہے سبحان سبحان اللہ اس پاسو میرے بھائیاں نے آونا ہے انہاں کا کیوں فرمایا انہاں دے ملک وچ گندم نہیں انہاں نو ترسانی نا میرے کول نہ لے آویں میں خود استقبال کراں گا او مینوں دساں محمود آباد والے ہور کوئی میری گل منے نہ منے میں تواڈے کول آیا بیٹھا میری ایک تا تساں وی من لو چھٹ لڑائیاں اے مکدیاں نہیں اے مرد دم تک رہن گئیاں جنہاں نال تنازع ہوندن جنازے وی تو اوہی آ کے پڑھ دن میرے نال یاری لاو گے میں ڈوری ویکھ کے آونا ہے تے غریب بھرا نال دوستی لا لے مینوں کلمہ رسول دی قسم ہے ایک دن یوسف دے بھائی آ گئے چوکیدار آکھن لگا کون ہوندے ہو انہاں آکھے بھائی کتھوں آئے ہو کنعان وچوں تہاڈے ابو دا نام کیا ہے یعقوب علیہ السلام کیا بات ہے سیدی صاحب تیرے ذوق دی قرآن دی قسم ہے انہاں آکھے تیرے یعقوب نبی او چوکیدار چلا گیا یوسف نبی نو آتا ہے اج گیارہ بھائی آئے کھڑن جب بھائیوں کا نام سنا تیرے میرے کی طرح خون سفید نہیں ہوا تھا ہم تو لڑ کرتے آئے بھائیوں نے تماچے بھی مارے تھے بھائیوں نے کنویں میں بھی ڈالا تھا بھائیوں نے اٹھارہ کھوٹے پیسوں میں لیکن یوسف کا ظرف تبدیل نہیں ہوا کرسی چھوڑی پاؤں میں جوتی نہیں سر پہ تاج نہیں بھاگے جا رہے ہیں اتو آواز یا یوسف جلدی نہ کر چہرے پہ کپڑا پا لے تو نے تو ان کو پہچان لیا ہے وہ تجھے نہ پہچانے ہیں ایتھے میاں محمد بخش رحمت علیہ فرمیندا ہے ماں مرو گل دور نکل گئی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دی بیوی آدھی چل باہر دیکھا ماں تینو جدر بچی دی ماں دروازے تے آئیے توجہ ہے تو جدر دروازے تے آئیے کیا کٹھا ہے حضرت عمر پاک رو رو کے دعا کر رہن اللہ اے بچی مینو دے دے میری بہو بن جاوے میں تیری رضا تے راضیاں رشتہ ہو گیا
लुत्फ नहीं आया गल कर रिश्ता हो गया किथे होया किथे अमीरुल मोमिनीन किथे उमर पाक ते किथे बेवा दा घर रिश्ता हो गया बच्ची दुल्हन बन के आ गई या दुल्हन बन के आई है हजरत उमर पाक उस बच्ची दे सर ते हाथ रखिया दन बेटी मैं तेरा क्या लगदा बच्ची आखन लगी तू मेरा अब्बू भी है सुभान अल्लाह मेरा अब्बू भी है मेरा चचा भी है मेरा ससुर भी है हजरत उमर दे अखां विचों आंसू आ गए फरमाया इतने रिश्ते दसा रही है तेनू काए सिखाया है आखन लगी मैनू अम्मी आख्या हा मैनू भूल जामी सस नू मां बना लवी अब्बू नू भूल जामी सौहे नू अब्बा बना लवी मैं तां तुआडी हां फरमाया ए दसा जेड़ी सवेर मैं तेरा रिश्ता मंगाना आया तेरी मां ने रात नू तेनू क्या किया हा ते ताए क्या किया हा जड़े सुन दे बैठे वे उमर पाक दी बहू आ दिए चाचा उमर मेरी मां ने मुझे कहा था दूध में पानी मिलाओ मैंने कहा था कैसे मिलाऊं मेरी मां ने कहा था दूध को पानी में डालो या पानी को दूध में मैंने कहा था अम्मा मैं कैसे मिलाऊं ये उमर का दौर है मेरी मां ने कहा था कमली उमर नहीं देख रहा मगर मैंने कहा था अम्मा उमर नहीं देख रहा मगर उमर का खुदा तो देख रहा खुदा तो देख रहा है उमर पाक सुनिया अखां विचों आंसू होर जारी हो गए फरमाया मेरी बच्ची जब तू मां को कह रही थी खुदा देख रहा है उस वक्त मैं बाहर बैठा हुआ था इसी वजह से मैंने तुझे बहू बनाया है जैसे तुम मां को कहती है अम्मा ख्याल कर खुदा देख रहा है मैं रोजाना कचेरी विच बहना होंदा है मैं हजारा फैसले करने होने तू मेरे भी कंधे ते हाथ रख के आख्या कर अब्बू ख्याल करना खुदा देख रहा है खुदा देख आओ आओ सीरत आए मेरे नबी दी तेरी अख विच हया होवे तेरे जबान विच इखलाक होवे तेरा दिमाग नमाजी आला होवे तेरे दिल विच नबी दा इश्क होवे तेरे हत्था विच उम्मत मुसलमान दा प्यार होवे वल कबर में जो मुश्किल कुशा आ गया मुझे मौत में भी मजा आ गया सरहाने पे बैठे जो देखा नबी को नकीर न को भी हया आ गया अल्लाह पाक इन आसमां दे सदके तुहाडी मेरी महफिल कबूल व मंजूर फरमावे मेरे भीरा भाई मोहम्मद सिद्दीक साहब हाफिज रफाकत अली साहब भाई अब्दुल रजाक साहब भाई अबू बकर साहब और मस्जिद के इमाम साहब पूरे इलाके में मुबारक देना अल्लाह तुहाडा हामी नासिर होवे दो मिनट बह जाओ मेहरबानी करो इतना दूर तो मेरे नाल मेरा हम सफर आया है दो शेरे पढ़दा है गुलाम रसूल यदि खिदमत कर दी वे चलो होर कुछ नहीं मुल्तान तक राजी रहेगा।